बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मार्च 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुंच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, आपके सवाल जवाबात का सिलसिला भी शामिल होगा, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। खमीस मशीद पर दागा जाने वाला हौसी ड्रोन गिरा दिया गया। इत्तेहादी अफवाज ने कहा है कि हौसी बागियों की तरफ से खमीस मशीद पर दागा जाने वाला ड्रोन नकारा बना दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक इत्तेहादी अफवाज ने कहा कि आज हफ्ता को हौसी मलेशिया ने खमीस मशीद की शहरी आबादी और प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने के लिए ड्रोन दागा था। सऊदी फदाइया ने हौसी ड्रोन को मार गिराया है। वाक़े से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। खुदारा वैक्सीन लगवा लें, वज़ीर सेहत की पुरजोर अपील। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल-रबिया ने तमाम सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा है कि खुदा का वास्ता वैक्सीन लगवा लें। वज़ीर सेहत ने इस अपील के साथ एक दर्दनाक वाक़े की तफसीलात भी बयान की हैं। अल-अरबिया नेट के मुताबिक वज़ीर सेहत ने ट्विटर के अकाउंट पर बताया कि मेरे इल्म में एक बहुत ही दर्दनाक किस्सा आया है। कुछ अर्सा पहले एक शख्स के वालिद को कोरोना वैक्सीन की तारीख मिल गई थी, लेकिन उन्होंने अफवाहों में आकर कोरोना की वैक्सीन नहीं लगवाई। कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए और जान की बाजी हार गए। वज़ीर सेहत ने यह भी कहा कि ये किस्सा सुनकर मेरे दिल में एक ही ख्वाहिश है कि काश मैं हर इंसान को कायल कर सकूं कि वो वैक्सीन ही उसको बचा सकती है। अपनी इस्तात पर यह कोशिश कर रहा हूं। हर फर्द से मैं दिल से दरख्वास्त करता हूं कि एक कदम बढ़ाएं, वैक्सीन लगवाएं। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में कोरोना के मुसद्दक़ा केसेस में कमी के बावजूद एक्टिव और नाज़ुक केसेस मुसलसल बढ़ रहे हैं। वज़ारत सेहत रोज़ाना की बुनियाद पर तमाम ज़राए इब्लाग की मदद से वो अपील कर रही है कि वैक्सीन लेकर वबा से तहफ़्फ़ुज़ हासिल करें। ये कई बीमारियों से छुटकारा हासिल करने का मौसर और महफूज तरीन ज़रिया है। सऊदी अरब भर में अब तक 27,43,101 मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्की वो कोरोना वैक्सीन लगवा चुके हैं। वज़ारत सेहत का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 71,000 से ज़्यादा सऊदियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने वैक्सीन लगवाई है। याद रहे कि वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन का पहला मरहला 17 दिसंबर 2020 को, जबकि दूसरे मरहले का आगाज़ 18 फरवरी 2021 को किया गया था। 500 से ज़्यादा वैक्सीन सेंटर वो वैक्सीन फ्राहम कर रहे हैं। दो मुख्तलिफ़ किस्म की वैक्सीन शादी में रुकावट है। वज़ारत सेहत को एक अजीबो गरीब किस्म का सवाल मौसूल हुआ, जिसमें एक लड़की ने कहा क्या फ़ाइज़र और एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन लेने वाले लड़के लड़कियां एक दूसरे से शादी कर सकते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत के ट्विटर अकाउंट पर एक लड़की ने सवाल किया कि मैंने एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन ली है, जबकि मेरे मंगेतर को फ़ाइज़र की वैक्सीन दी गई है, क्या हम दोनों शादी कर सकते हैं? लड़की ने कहा कि हम अफवाह सुन रहे हैं कि दो मुख्तलिफ़ किस्म के वैक्सीन लेने वाले एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते। वज़ारत सेहत ने इसका जवाब देते हुए कहा कि इस बात में कोई हकीकत नहीं, ये बात किसी इल्मी दलील के बगैर है। वज़ारत ने कहा कि दो मुख्तलिफ़ कंपनियों की वैक्सीन लेना शादी में रुकावट नहीं है। पढ़ेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात की तरफ। इकामा में पेशा वो आमिलादी है, एग्रीमेंट में टेक्नीशियन का है, क्या खिलाफ वर्जी तस्वर होगा। सऊदी अरब में वज़ारत अफरादी क़ुव्वत, जिसका साबका नाम वज़ारत मेहनत था, की जानिब से गैर मुल्की कारकुनों के लिए नए कानून बनाया गया है, जिसका इतलाक़ 15 मार्च 2021 से हो चुका है। नए कवानीन के तहत वर्क एग्रीमेंट ही अहम है, जिसमें पेशा वराना काबिलियत और तालीमी सलाहियत की बुनियाद पर जॉब दी जाएगी। नए कानून के बारे में मज़ीद तफसीलात भी आ रही हैं। इन्फो टीवी के सामीन की जानिब से मौसूल होने वाले सवालात के जवाब वो दिए जा रहे हैं। अहमद कुरैशी कहते हैं मेरा इकामा कई महीने से एक्सपायर है, कंपनी वाले तजदीद भी नहीं करा रहे। ऐसे में क्या कर सकता हूँ? क्या दूसरी जगह कफ़ील की इजाज़त के बगैर कफ़ालत तब्दील कर सकता हूँ? मुझे एक कंपनी में अच्छी जॉब की ऑफ़र भी हुई है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत, जिसका पुराना नाम वज़ारत मेहनत था, उसके कानून के तहत गैर मुल्की कारकुन के इकामे की बरवक्त तजदीद की ज़िम्मेदारी कफ़ील कंपनी की है। अगर इकामा की तजदीद नहीं कराई जाती, इस सूरत में कारकुन किसी दूसरी जगह कफ़ालत तब्दील करने का हक़ रखता है। इस हवाले से वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि इकामा एक्सपायर होने की सूरत में कंपनी की जानिब से NOC के बगैर भी स्पॉन्सरशिप कफ़ालत तब्दील कराई जा सकती है। कफ़ालत या स्पॉन्सरशिप तब्दील कराने के लिए कानून के मुताबिक आपको कंपनी की जानिब से NOC लेने की ज़रूरत नहीं होगी।
وزارت کی ویب سائٹ پر نئے اسپانسر کے ذریعے کفالت کی تبدیلی کی درخواست آپ کو جمع کرانا ہوگی، جس میں کفالت کی تبدیلی کے لیے اقامہ کی ایکسپائری مدت بھی درج کر دیں۔ وزارت افرادی قوت سے فوری طور پر آپ کو NOC جاری کر دیا جائے گا۔ وزارت کی جانب سے کفالت کی تبدیلی کے احکامات جاری ہونے کی صورت میں آپ کا کیس قانونی طور پر مضبوط ہو جائے گا اور کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ نئی کمپنی میں جاب شروع کرنے سے پہلے آپ ایگریمنٹ کی کاپی ضرور حاصل کریں، کیونکہ اب نئے قانون کے تحت آپ کا ایگریمنٹ کا جو جاب ایگریمنٹ ہے وہی سب سے اہم ہے۔ رجب علی پوچھتے ہیں، کفیل نے ایک بار حروب لگایا تھا جسے 2 ہفتے کے اندر کینسل کرا دیا تھا، اب وہ کہہ رہا ہے کہ تنازل لوں، مگر میرے پاس اس وقت کوئی ڈیمانڈ لیٹر نہیں، معلوم یہ کرنا ہے کیا کفیل دوسری بار بھی حروب لگا سکتا ہے؟ وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق غیر ملکی ملازم کا حروب فائل ہونے کے 20 دن کے اندر آن لائن کینسل کیا جا سکتا ہے، اس کے بعد کینسل کرنا مشکل ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے دوسری بار حروب فائل کرنے کے حوالے سے، تو قانون کے مطابق ایک ہی غیر ملکی کارکن کا حروب 2 بار سے زیادہ نہیں لگایا جا سکتا۔ آپ کو چاہیے کفیل کو اس بات پر راضی کر لیں کہ وہ آپ کے ساتھ تعاون کرے، جس میں آپ کو جب تک آپ کو کوئی دوسرا ایگریمنٹ یا دوسرا اسپانسر نہیں ملتا، آپ جیسے ہی دوسرا اسپانسر ملے اسے ڈیمانڈ لیٹر لے کر اپنا وہ تنازل کرا لیں۔ مدثر اکبر کہتے ہیں، میرے اقامے میں میرا پیشہ عاملاتی ہے، مگر میں جس کمپنی میں کام کر رہا ہوں وہاں ملازمت میرا جو معاہدہ ہے وہ ٹیکنیکل کا ہے، معلوم یہ کرنا ہے کہ میرا جو ایگریمنٹ ہے درست ہے، بعد میں مجھے کسی قسم کی پرابلم تو نہیں ہوگی۔ یاد رکھیں کہ اب سعودی عرب میں غیر ملکی ملازمین کے لیے لازمی ہے کہ وہ جو جاب کر رہے ہیں اب اس کا آپ کو امتحان دینا ہوگا، چاہے وہ پلمبر ہو، چاہے وہ ٹیکنیشین ہو، چاہے وہ اکاؤنٹنٹ ہو، چاہے کوئی بھی ہو۔ اب ان تمام کے لیے حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ اب وہ جتنے بھی ٹیکنیکل پیشے ہیں ان پر ان کا امتحان لیا جائے گا۔ ابھی جولائی تک اس کی تاریخ دی گئی ہے، جولائی کے بعد یہ کمپلسری ہو جائے گا۔ ایون جب آپ اپنے ملک سے آئیں گے وہاں پر ایک ٹیسٹ لیا جائے گا، اس کے بعد سعودی عرب پہنچنے کے بعد بھی یہاں پر ایک ٹیسٹ دینا ہوگا۔ تو اب آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے اقامے کا جو پروفیشن ہے اس کو چینج کروائیں اور ایگریمنٹ بھی اسی حساب سے بنائیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی جو پرابلم ہے قانونی وہ اس کا فیس نہ کرنا پڑے۔ یاد رکھیں کہ سعودی عرب میں اب 15 ماہ سے جو قانون نافذ ہو چکا ہے، ورک ایگریمنٹ تجربہ اور تعلیمی اسناد کے مطابق ہی تیار کیا جائے گا۔ بڑھتے ہیں مزید حالات کی طرف، آپ کو بتاتے ہیں مزید خبریں۔ سعودی مصنوعی جو سیارہ ہے اس کو خلا میں بھیجنے کی تاریخ ملتوی۔ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی برائے سائنس اور ٹیکنالوجی نے کہا کہ سعودی مصنوعی سیاروں کو خلا میں بھیجنے کی تاریخ ملتوی کر دی گئی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ادارے نے کہا کہ مصنوعی سیارے آج خلا میں بھیجے جانے تھے، تاہم فنی مسائل کی وجہ سے یہ پروگرام ملتوی ہو گیا۔ کنگ عبدالعزیز سٹی نے اعلان کیا ہے کہ نئی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ واضح رہے، سعودی اسپیس کمیشن کے چیئرمین شہزادہ سلطان بن سلمان نے جمعے کو کہا تھا کہ سعودی عرب ہفتہ 20 مارچ کو سعودی ساختہ 2 مصنوعی سیارے خلا میں بھیجے گا۔ اخبار 24 کے مطابق شہزادہ سلطان بن سلمان نے پریس کانفرنس میں صحافیوں کو بتایا کہ سعودی مصنوعی سیارے میں سے ایک کا نام شاہین سیٹ اور دوسرے کا نام کیوب سیٹ ہے۔ ان میں سے ایک کنگ عبدالعزیز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سٹی اور دوسرا کنگ سعود یونیورسٹی کے سائنٹسٹ نے تیار کیا ہے۔ SOPs کی خلاف ورزی پر جدہ کی مشہور مارکیٹ بند۔ جدہ میونسپلٹی نے SOPs کی خلاف ورزی پر الزہرہ محلے میں واقع شہر کی مشہور مارکیٹ کو بند کر دیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق جدہ میونسپلٹی نے کہا کہ شہر کے سب سے مشہور کھلے بازار میں احتیاطی تدابیر کی سنگین خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی۔ میونسپلٹی ٹیم نے اس سے پہلے مارکیٹ کی انتظامیہ سمیت دکانداروں کو توجہ دلائی تھی کہ کرونا وائرس کے انسداد کے لیے جاری ہدایات کی پابندی کی جائے، تاہم وہاں SOPs کی وہ سراسر خلاف ورزیاں کی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے پوری مارکیٹ کو بند کر دیا گیا۔ مارکیٹ میں آنے جانے کے تمام راستوں پر کھڑی رکاوٹیں وہ کر دی گئیں اور اس کے علاوہ دکانداروں کو ضابطے کی کارروائی مکمل کرنے کے لیے طلب کر لیا گیا۔ میونسپلٹی نے کہا کہ SOPs کی پابندی تمام اداروں، شعبوں اور دکانوں سمیت کسٹمر پر بھی ضروری ہے۔ جہاں کہیں احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کی جائے گی وہاں کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ گورنر حائل نے کئی صحت کے منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ سعودی عرب میں گورنر حائل شہزادہ عبدالعزیز بن سعد نے حائل کے نائب گھر شہزادہ فیصل بن فہد بن مقرن اور سعودی وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیہ کی موجودگی میں جمعرات کو حائل کے کنگ اسپیشلسٹ سلمان ہاسپٹل میں صحت کے متعدد منصوبوں اور پروگرام کا افتتاح کیا ہے۔ سعودی خبرساز ادارے SPA کے مطابق ان منصوبوں میں نیند کی خرابی کی لیبارٹری، کارڈک یونٹ اور انٹرونشنل ریڈیولوجی یونٹ اور کیموتھراپی یونٹ شامل ہیں۔ شہزادہ عبدالعزیز نے تقریباً 250 ملین سعودی ریال کی لاگت سے 300 بستروں پر مشتمل نئے حائل جنرل ہسپتال کے افتتاح کے معاہدے پر دستخط بھی کیے ہیں۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.